السلام علیکم، ریاتی نیوز کی طرف سے میں آپ کا استقبال کرتا ہوں. ناظرین دیور یہ ہے آپ کو اسلامی کے اسکالر نہاد قرآن سے ان کا تعلق ہے. واقف صاحبہ ان سے شمالیہ کا مان ہوتا ہے سریا واقف سے ان کے مت یہ خیالات جانیے. اس کے پیغامات کیا ہیں شہادت حسین اور اہل بیت. اہل بیت اور اس لیے کہ یہاں پہ ناظرین آپ جانتے ہیں کہ زیادہ تر روایت ہے کہ صرف حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اور ان کے خالقان یا ان کے خاندان سے, لیکن یہ جو شہادت ہوئی ہے اہل بیت کی بھی ہوئی ہے. اہل بیت اور امام حسین رضی اللہ عنہ کے اور ان کے خالقان کے جو شہادت شہید ہوئے ان کا اثر میں نہیں تھا. انہیں مین کیا تھا وہ اگر آپ مقاصد تھوڑا بیان کیجیے اور آج کے تناظر میں اس کو کیسے ہم لوگ لے سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے میسج تو ہمیشہ سے وہی رہا ہے, یعنی حق. حق کے سامنے سر نہیں جھکانا ہے چاہے ہماری جان کیوں نہ چلی جائے. امام حسین علیہ السلام نے یہی پیغام دیا ہے کہ گردن کٹ جائے لیکن حق کے سامنے گردن جھکنی نہیں چاہیے. سب سے اہم پیغام تو یہ ہے. اس کے علاوہ بھی بہت سارے کربلا میں بہت کچھ سکھاتی ہے, بہت سارے پیغام ہیں. جرأت و بہادری اور غیرت مندی کے ساتھ جینا, غیرت مندی کے ساتھ جینے کا پیغام دیا ہے امام حسین علیہ السلام نے ہمیں. اور اس کے علاوہ بزرگوں نے ہمیں سکھایا ہے کہ اہل بیت اطہار کی اہمیت کو ہمیں کیسے سمجھنا ہے. دیکھیے نماز جب ہم پڑھتے ہیں, نماز میں ہم درود پاک پڑھتے ہیں, پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد, کہ درود ہو حضور پر ان کی آل پر. تو جب نماز ہم پڑھتے ہیں اور ہماری نماز کلائمیکس پہ آتی ہے تو ہماری نماز مکمل نہیں ہو سکتی جب تک کہ ہم حضور پر اور ان کی آل پر درود پاک پیش نہ کریں. پڑھ کر اللہ کے سامنے حضور کی آل پر درود پاک جب تک پڑھ کر پیش نہیں کریں گے ہماری نماز قبول نہیں ہو سکتی. لہٰذا یہ میسج بھی ملتا ہے کہ جب ہماری نماز جیسی عبادت جو تمام عبادتوں کی سردار ہے, نماز جیسی عبادت جب حضور کی آل پر درود پاک پڑھے بغیر قبول نہیں ہو سکتی تو ہماری زندگی کے دوسرے کام کیسے قبول ہو سکتے ہیں. اور اس سے حضور کی اہل بیت کی, حضور کی آل کی اہمیت بھی سمجھ میں آتی ہے. حضور کی آل کی اہمیت کیا ہے کہ نماز میں ان پر درود پڑھنا اللہ تعالیٰ نے ہمارا جو ہے عبادت کا بہت اہم حصہ بنا دیا. لہٰذا بزرگوں نے ہمیں کہا ہے کہ حضور کی اہل بیت کو ہمیں محبت ہی نہیں بلکہ محبت ہونی چاہیے. جب پوچھا گیا محبت تو سمجھ میں آتی ہے مگر محبت کیا ہے, تو محبت کہتے ہیں وہی جو مچھلی کو پانی سے ہوتی ہے. یعنی جس طرح سے مچھلی پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی, تڑپ تڑپ کے اپنی جان دے دیتی ہے, اسی طرح سے اگر اللہ نہ کرے ہمیں حضور یا ان کے خاندان والوں کے ساتھ جدا کرنے کی کوشش کی جائے اسی مچھلی کی طرح ہم بھی طرف طرف ہماری جان چلی جائے مگر ہم حضور کے گھرانے سے جدا ہونا منظور نہ کریں. یعنی حضور کے گھرانے سے, امام حسین سے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے, پند تن پاک علیہ السلام سے صرف محبت ہی نہیں محبت ہونی چاہیے. یہ بھی ایک پیغام ہے لیکن اس سے بھی بڑھ کر یہ پیغام ہے محبت, محبت, نماز, ان تمام باتوں کا پیغام یہی ہے کہ حق کے لیے دیا جائے, غیرت مندی کے ساتھ دیا جائے, بھلے اپنا سر کٹانا پڑ جائے لیکن اگر حق و باطل رو برو آمنے سامنے کھڑے ہو جائیں تو ہم سر کٹا دیں لیکن اپنا سر جھکا نہیں سکتے. جزاک اللہ خیر. جس کے بارے میں سب لوگ جانتے ہی ہیں, ہم جانتے ہی ہیں کہ دنیا اسی مہینے میں بنائی گئی, یوم عاشورہ کے دن بنائی گئی, اسی دن ختم کی جائے گی. حضرت یعقوب علیہ السلام کی بنائی اسی دن واپس ہوئی, اسی دن حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے باہر آئے. اس طرح بہت سارے واقعات, ابھی وقت اتنا نہیں مختصر ہے, لیکن ان تمام واقعات سے اوپر ایک واقعہ ہے کہ نماز ہے رسول جگر جوش ہے بطول. حضرت امام حسین علیہ السلام کو کربلا کے میدان میں ان کے سارے خاندان کے ساتھ بڑی بے درزی کے ساتھ یزید اور اس کے جو ساتھی تھے انہوں نے قتل کیا. تو یہ تمام خوشیوں کے اوپر یہ غم ہمارا بھاری پڑ جاتا ہے. اسی لیے اس یوم عاشورہ کو ہم روزہ رکھ کے عبادت کر کے اور امام عالی مقام کے غم پر تناسو بہا کر سنت رسول کو زندہ کرتے ہیں اور اللہ کی رضا پانے کی کوشش کرتے ہیں. دیکھیے میرے حساب سے, میری جہاں تک نظریہ ہے, میں نے جہاں تک سوسائٹی کو دیکھا ہے
کہ ابھی کی جو نسل ہے وہاں تک کہ کوئی پیغام پہنچانے والا نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان نے اتنی بڑی جو قربانی دی, کیوں دی, کس لیے دی اور اس کا نتیجہ کیا ہوا. اور نتیجہ تو بے شک سامنے ہے کہ آج اسلام بالکل قرآن حدیث جس طرح موجود ہے, یہ امام علی مقام کی بے انتہا قربانی کا نتیجہ. اس کے بارے میں ہمیں نئی نسل کو بتانا چاہیے, اور نئی نسل کو بتانے کے لیے ماؤں کا جاننا بہت زیادہ ضروری ہے. اگر مائیں ہی نہیں جانیں گی کہ کربلا میں کیا ہوا تھا, کس طرح سے یزید ملعون اور اس کے ساتھی دین کو پامال کرنے کے لیے انتھک کوشش کر رہے تھے, ان کی تمام کوششوں کو جو ہے امام علی مقام نے اس پر پانی پھیر دیا اور دین کو بچا لیا, قرآن کو بچا لیا. بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے گئے ہر سنت اور ہر طریقے کو بچا کر ہم تک صحیح حالت میں آج جو دین موجود ہے, یہ امام علی مقام کی قربانیوں کا نتیجہ ہے. اب اس قربانی میں آپ کا سارا خاندان, اس میں خواتین نے بہت بڑا رول ادا کیا, حضرت قاسم علیہ السلام کی والدہ حضرت زینب علیہ السلام, ان سب کا بہت بڑا رول ہے. اب میں آپ کو اس مختصر سے وقت میں تو زیادہ نہیں بتا سکتی, لیکن ان جو یہ خواتین نے کربلا کے میدان میں کیا رول انجام دیے, اس کو جاننے کے لیے آپ ضرور شرکت کریں کل یعنی جمعے کے دن 12 جولائی مغرب کے بعد احمد ہائی اسکول میں. جزاک اللہ, شکریہ. کہ زیادہ تفصیل سے جاننے کے لیے احادیث یا پھر آپ تاریخ بول لیجیے کربلا کی, اس کو جاننے کے لیے کل ضرور تشریف لائیں ان شاء اللہ تعالیٰ. سر سید احمد ہائی اسکول ہاوڑہ بائی پاس. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے.